کئی نبی ایسے ہیں جن کے پاس جبریل دو دفعہ آئے، دس دفعہ آئے، بیس دفعہ آئے، سو دفعہ آئے. ابراہیم علیہ السلام جیسی شخصیت، کتنے بڑے نبی ہیں، نبیوں کے دادا اور دادا، ان کے پاس جبریل علیہ السلام 14 دفعہ آئے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 برس نبوت کی عمر پائی، 23 برس. اس 23 برس میں جبریل آپ کی خدمت میں 24,000 دفعہ حاضر ہوئے.